ہیں کہ نئی ٹرین کا جو کرایہ ہے وہ 1350 شاور سے اسی سٹیشن سے لے کے کراچی تک تمام ٹریک جو ہے وہ بدلے گا اور اس کی کم سے کم سپیڈ ہوگی 160 کلومیٹر اور اس کی زیادہ سے زیادہ ہو سکے گی 260 کلومیٹر اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ پشاور سے کراچی جو ہے وہ کم سے کم 8 گھنٹوں میں پہنچیں گے انشاءاللہ تعالی اگر اللہ کو منظور ہوا تو ہم یہاں ابھی جا رہے ہیں ایک 3 ٹرینیں ہم چلانے لگے ہیں سفاری ٹوریزم کی جیسے شوکت یوسف زئی نے کہا ہم توقع رکھتے ہیں کہ کے پی کے گورنمنٹ ہمارے ساتھ تعاون کرے اور سٹیم انجن ہمارے پاس 4 موجود ہیں ان کو ہم رینوویٹ کر رہے ہیں اور ہمارے پاس 4 عدد جو ہے ریکس بھی ہیں سو ایک ہم چلا رہے ہیں پشاور ٹو اٹک خورد دوسری چلا رہے ہیں راول پنڈی ٹو گولڈا ٹیکسلا اور تیسری چلائیں گے کراچی ٹو کلنجر اور یہ لوگوں کے لیے ہم ہفتے میں 1 دن جو ہے وہ ٹوریزم کے ہمارے ساتھ جو ماہر لوگ ہیں ان کے ساتھ کے پی کے میں مل کے چلانا چاہتے ہیں اصل ٹارگٹ ہے ہمارا فریٹ ٹرینز ویسے ہم 10 چلا رہے ہیں 8 سے 10 ہوئی ہیں لیکن ہم ان کا وزن جو ہے وہ 8 والا ہی ہے سو اس کی ٹنیج جو ویٹ کیپیسٹی ہے وہ کم ہے اور ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم انشاءاللہ اسی 25 تاریخ کو 2 دن کے بعد کراچی سے ایک کنٹینر ٹرین چل رہی ہے اور 25 جنوری کو دوسری کنٹینر ٹرین چل رہی ہے یہ میرا آپ سے وعدہ ہے اگر اللہ کو منظور ہوا تو یہ حقیقی میں 15 ٹرینیں بلکہ 20 بھی چل سکتی ہیں فریٹ 1-2 ٹرینیں ہم پرائیویٹ سیکٹر کو بھی دینے کے لیے تیار ہیں اور اگر فریٹ ٹرینیں چلیں تو ہماری پینشن ہے اس وقت تبھی ہم بہتر حال میں آئیں گے پیسنجر ٹرینز میں کوئی نفع نہیں ہوتا نہ میں پیسنجر ٹرین سے نفع لینا چاہتا ہوں گو کہ میں شیخ ہوں میری خواہش ہے یہاں سے بھی نفع ملے لیکن میں چاہتا ہوں کہ نفع اور نقصان کے بغیر پیسنجر ٹرین چلے اور فریٹ ٹرین میں ہم آمدن حاصل کریں اس وقت 35 ارب روپے کی ہماری پینشن ہے 30 ارب روپے کی ہماری تنخواہیں ہیں 25 ارب روپیہ ہمارا لون ہے اور ایسے عالم میں ٹرین چلانا کوئی مذاق نہیں ہے جی سب سے مشکل کام اس وقت اس پاکستان میں جو اکانومی کی صورت حال ہے اور میں نے کل آپ سے اعلان کیا تھا یہاں 2 VVIP ٹرینیں بھی چلاؤں گا مزدور جس نے بیٹھنا ہے وہ 1350 روپے میں بیٹھے اور جو صاحب حیثیت لوگ ہیں جو اگر 30-35 ہزار روپیہ جہاز میں دے سکتے ہیں تو ایک پنڈی لاہور پنڈی کراچی یا لاہور کراچی ایک VVIP 2 ٹرینیں چلائیں گے آنے والے دنوں میں تاکہ لوگ نان سٹاپ جو ہے اور یہ ٹرینیں نان سٹاپ ہوں گی باقی ٹرینیں چلتی رہیں گی کیونکہ ہمیں اپنی اکانومی کو بھی دیکھنا ہے اور اکانومی کو دیکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہماری نظر ہو اور انشاءاللہ تعالی ہمارے پاس اس وقت 15 تاریخ تک کوئی ٹکٹ نہیں ہے کراچی کے لیے اس لیے شام ہم نے فیصلہ کیا ہے سب جی ایم نے اور چیئرمین نے اور اے جی ایمز نے مل کے کہ 1 تاریخ کو کرسمس کے موقع پر ہم ایک ونٹر ٹرین 1 مہینے کے لیے چلانے لگے ہیں یہ صرف 1 مہینے کے لیے ہوگی تاکہ جو سواریوں کا بوجھ ریلوے پہ بہت زیادہ پڑ گیا ہے اس کو ہم ڈاؤن کر سکیں اور جو مہنگی ٹکٹیں لوگوں کو مل رہی ہیں وہ حقیقی قیمت پہ ملیں اور اگر یہ فوگ جو ہے یہ بڑی تو ہماری ایکسرسائز ہے کہ راول پنڈی لاہور کے درمیان بھی ایک راول پنڈی سے 10 بجے اور لاہور سے 8 بجے ٹرین چلائیں گے ریل کار بھی تاکہ راول پنڈی سے اور میری خواہش ہے اور میں نے آج ڈی ایس کراچی صاحب کو یہ ٹاس دیا ہے کہ یہ پشاور سٹیشن کے اوپر جو جتنی انکروچمنٹ ہے اس کو ختم کریں اور ہماری خواہش ہے کہ ہم پنڈی سے لاہور کی بجائے پشاور سے لاہور ایک ریل کار چلائیں اور کل میں نے چیمبر والوں کو کہا کہ آپ اس میں تعاون کریں بلکہ فریٹ ٹرین بھی ہم چلانا چاہتے ہیں لیکن میں نے فیض صاحب کو کل بڑا صاف صاف لفظوں میں کہا کہ فریٹ ٹرین تب چلے گی کہ لوڈ پورا ہوگا یہ نہیں ہو سکتا
ریلوے نے کافی خسارہ بھگت لیا ہے کمیشنیں دے دے کے، اور صرف ہم نے لوکوموٹیو لیے ہیں، انجن لیے ہیں، اور اس ملک میں کرپشن کو کیا صورت حال ہے جی؟ اگر اس ملک کو کرپشن میں نہیں پکڑا تو یہ ملک آگے نہیں چل سکتا۔ میں واضح اعلان کرتا ہوں، اگر اس ملک میں چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں، کمیشن خوروں، بےمانوں کو سزائیں نہ ملیں تو اس ملک کی بنیادیں ہل جائیں گی۔ لوگوں نے اس لیے عمران خان کو ووٹ دیے کہ کرپٹ لوگ آئین اور قانون کے دائرے میں جیلوں کے پیچھے ہوں، اس لیے نہیں دیے کہ وہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین بن کے، اور فیڈرل منسٹر، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا جو چیئرمین ہوتا ہے وہ از اکول ٹو فیڈرل منسٹر۔ اب وہ جھنڈا لگی ہوئی گاڑی میں جائے گا چوروں کی عدالت میں، دہشت گردی میں، وہ جج اس کو باہر لینے آئے گا کیونکہ اس کو فلیگ لگا ہوا ہوگا، اس کا پروٹوکول میرے سے زیادہ ہوگا، وہ وزیروں کی کالونی میں رہے گا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ اس ملک میں ممکن نہیں ہے۔ لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اس لیے کھڑے ہیں کہ اس ملک میں انقلاب آئے اور حقیقی تبدیلی آئے۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، کپتان نے مجھے ریلوے میں بھیجا ہے، میرا پہلے دن سے نعرہ ہے آرام حرام ہے اور کرپشن کا خاتمہ کریں گے۔ ایسا خاتمہ کریں گے انشاءاللہ تعالی جت کے لوگ یاد رکھیں گے کہ کرپشن کیسے ختم ہوتی ہے۔ اور ہم آپ کے خاص طور پہ پختون بھائیوں کا، عظیم قوم ہے پختون، ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج 134% ایکوپنسی ہے، 100 سیٹوں کی جگہ پہ 134 پٹھان بیٹھ کے جا رہے ہیں، یعنی کہ 134% ہماری ہے۔ میری زندگی میں ایک ہی دفعہ میری تحقیقات ہوئی، آپ کو شاید یاد ہو، آپ بھول جاتے ہیں، اس قوم کی یاداشت کمزور ہے، جب میں نے پاکستان ایکسپریس چلائی اس کا کرایہ صرف 500 روپیہ رکھا، لوگوں نے کہا جی اس کے تو انٹرسٹ ہیں بڑے، میرا تو غریب کے ساتھ انٹرسٹ ہے جی، میرا کون ہے، نہ آگے ہے نہ پیچھے ہے، میں اپنی تابوت اپنے کندھے پہ لے کے سیاست کرتا ہوں، میں صرف اللہ کا محتاج ہوں، کسی کا محتاج نہیں۔ یاد رکھنا، دنیا میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو 8ویں دفعہ وزیر بنا ہو، اور مجھے اللہ کے بعد اپنے علاقے پہ پورا یقین ہے کہ وہ اصول کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، سچ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ 500 روپے کی تحقیقات ہوئی، اس میں میں سرخرو ہوا کہ پاکستان ٹرین کی آمدن تیز گام سے زیادہ تھی، پٹھان بیچارہ 4 بچوں کے ساتھ گھسا ہوا تھا اندر، اور وہ جب انویسٹیگیشن ہوئی تو وہ منہ میں انگلیاں لے کے بیٹھ گئے کہ تیز گام سے زیادہ۔ انشاءاللہ رحمان بابا بھی مارے گی ساری ٹرینوں کو انشاءاللہ تعالی، اور یہ 1350 میں بھی پتہ لگے گا ریلوے کو کہ اس کی آمدن بہتر ہے۔ یہ ہماری 20 ٹرینیں جو چلی ہیں، منجو داروں کے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں، ہمارے پاس کوچز نہیں ہیں، ایک بندوبست کر رہا ہوں انشاءاللہ تعالی۔ میں نے چیئرمین صاحب سے، راجہ شوکت صاحب سے، شوکت سلطان سکندر صاحب سے درخواست کی ہے کہ ایک جگہ کوچز کھڑی ہیں اور یہاں جا صاحب بیٹھے ہیں، ان کو میں نے 2 مہینے کا ٹاسک دیا ہے کہ ہم 2 VVIP ٹرینیں چلائیں گے، ایک جگہ 70 کوچز کھڑی ہیں، اور میرا خیال ہے ہمارے فنانس کے جو ہیں وہ چلے گئے ہیں، رات انہوں نے یہاں قیام نہیں فرمایا، کل یہیں تھے۔ سو یہ فل اے سیز 2 نان-سٹاپ ٹرینیں چلائیں گے۔ میں اللہ سے مدد مانگتا ہوں کہ نبی کے صدقے میں ہم ان لوگوں کو سہولت دے سکیں۔ ریل آپ کی ہے، ریل میں ہم ایک نئی ویب سائٹ بھی چلانے لگے ہیں، جس کو کوئی شکایت ہو، پرائم منسٹر صاحب نے ایک سیل بنایا، اللہ کے فضل سے کل کی ڈیٹ تک تمام لوگوں کی شکایات کو دور کر دیا گیا، کسی کی کوئی شکایت نہیں ہے۔ چھوٹی موٹی ٹخ تخ لگی رہتی ہے، آپ کو پتا ریلوے ہے، 1 لاکھ لوگ ہیں، ان کی ٹرانسفروں کے مسئلے ہیں، ان کے بچوں کے مسئلے ہیں، ان کی رہائش کے مسئلے ہیں، ان کے کوارٹروں کے مسئلے ہیں۔ اگر فوج کے بعد کوئی بڑا ادارہ ہے پاکستان میں تو وہ پاکستان ریلوے ہے۔ سو اس کو چلانا اللہ کی دی ہوئی ہمت سے چل سکتا ہے۔ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ 20 ٹرینیں اس نئے سال میں چلائیں گے، اور 15 سے 20 ٹرینیں فریٹ کی کریں گے، ریلوے کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں گے، غریب آدمی کو سستا ٹکٹ دیں گے، بڑے آدمی کو مہنگا ٹکٹ دیں گے، اور ساری دنیا میں ایسا ہوتا ہے۔ حالاں میں چاہتا تو اور 100-200 روپے ٹکٹ بڑھا سکتا تھا کہ 15 تاریخ تک کوئی ہمارے پاس ٹکٹ نہیں ہے، کوئی سیٹ خالی نہیں ہے، لیکن میں نے کہا بچے چھٹیوں پہ آ رہے ہیں، ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں جائیں، کراچی سے پشاور آئیں، آگے جائیں، ملتان جائیں، جنوبی پنجاب جائیں۔ سو اس لیے میں آپ کا اور ریلوے کا، ریلوے کے افسران کا، ریلوے کے مزدوروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ڈی ایس ریلوے سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں
کہ یہ میں اس مہینے میں دوسری دفعہ پشاور آیا ہوں اور رات کو میں نے لاہور پہنچنا ہے، صبح ہمارا کیس ہے سپریم کورٹ میں زمین کے بارے میں، لیکن پشاور میں جتنی انکروچمنٹ ہے اس کو ختم کر دیا جائے، یہ سٹیٹ کی زمین ہے، کسی کے باپ کی زمین نہیں ہے، اور چاہے کوئی کتنا بڑا معتبر وہاں موجود ہے، کتنا بڑا بدماش موجود ہے، اس کو نیست و نابود کر کر رکھ دیں، غریب کو تنگ نہ کریں، غریبوں کو تنگ نہ کریں، بڑوں کو معاف نہ کریں، جو غریب آئے اس سے بلڈوزر آگے لے جائیں، جو دو نمبر کا آدمی آئے اسے بلڈوز کر کے آگے چلے جائیں، انشاءاللہ تعالی میں آؤں گا جس دن، آپ کی سفاری چلائیں گے اور کوشش کریں گے ایک ٹرین مزدوروں کی اور چلائیں اور ان کو نوشہرہ اور دوسرا اسٹیشن کیا جی جہانگیرہ اور نوشہرہ کو ڈیولپ کرنے جا رہے ہیں، اس کو نئے اسٹیشن بنائیں گے انشاءاللہ تعالی، دونوں اسٹیشن جہانگیرہ اور نوشہرہ یہ سی پیک میں بھی ہیں، اس کا ڈیولپ کرنا، لیکن آج میں ان کو وزٹ بھی کر رہا ہوں، اب میں اگلی دفعہ اللہ کو منظور ہوا تو جب ہم یہ سفاری ٹرین چلائیں گے ہفتے میں ایک دن پشاور سے اٹک خور تک، اس کا میں افتتاح کرنے آؤں گا، اور اگر میں نے ضرورت محسوس کی کہ رحمان بابا کے بعد مزدوروں کو کے پی کے محنت کشوں اور غیرت مندوں اور اس کے حلال کمانے والوں کو ایک اور ٹرین کی ضرورت ہے تو میں ایک اور ٹرین دوں گا انشاءاللہ تعالی. تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم. بہت بہت پشاور میں وزیر ریلوے شیخ رشید تقریب سے خطاب کر رہے تھے، انہوں نے رحمان بابا ایکسپریس کا باقاعدہ افتتاح کر دیا اور جو ٹرین ہے وہ پشاور سے کراچی روانہ ہو چکی ہے اور اس کا کرایہ 1350 روپے ہے، لیکن آج کے روز افتتاح کے موقع پر اس کا کرایہ 675 روپے ہے. وزیر ریلوے شیخ رشید کا مزید کہنا تھا کہ ہمارا اصل ٹارگٹ